عزیز طلبہ و طالبات السلام علیکم ہمارے یوٹیوب چینل لیٹس آن ٹو نالج بائی ایس ایچ ایس میں خوش آمدید ہمارا آج کا سبجیکٹ ہے کروموپیتھی ود سامی اور ہمارا آج کا ٹاپک ہے ٹریٹمنٹ آف ڈیزیز تھرو کروموپیتھی یعنی امراض کا علاج بذریعہ رنگ و روشنی گزشتہ لیکچروں میں میں نے کروموپیتھی کے بنیادی فلسفے کو بیان کیا تھا اب میں آپ کو مختلف امراض اور ان کا علاج اس علم کی روشنی میں بتاتا ہوں مجھے امید ہے کہ آپ اس علم یعنی کروموپیتھی سے بھرپور استفادہ حاصل کریں گے اسقاط حمل اس مرض میں عورت کو حمل نہیں ٹھہر پاتا بلکہ ضائع ہو جاتا ہے اس کی عمومی وجوہات کا علم تو عام لوگوں کو بھی ہوتا ہے لیکن بعض اوقات کمر کی تکلیف یا دوران حمل محنت و مشقت یا چوٹ وغیرہ اس کے بنیادی اسباب ہوتے ہیں اگر کسی خاتون کو یہ شکایت پیدا ہو تو وہ نیلی بوتل میں تیار کردہ پانی دن میں دو مرتبہ ایک ایک اونس پیئیں اور نیلی بوتل میں تیار کردہ تیل یا مرہم کو رات کے وقت مالش کر لیا کہیں کم از کم تین ہفتے کا علاج ہے انشاءاللہ تعالیٰ یہ مسئلہ حل ہو جائے پھوڑا ایسے پھوڑے جن میں مواد ہو اور جو ٹھیک نہ ہو رہے ہوں تو ان کے ارد گرد سفید بوتل میں تیار کردہ تیل تین چار بار روزانہ مالش کریں اس کے علاوہ سفید بوتل میں تیار کردہ گولیاں جن میں چار چار گھنٹے کے وقفے سے دیں انشاءاللہ تعالیٰ افاقہ ہوگا تیزابیت یا ایسیڈیٹی یہ آج کل بہت کامن ہو گیا ہے مسئلہ اس مرض میں ترش اور تیزابی قسم کی ڈکارے آتی ہیں اور سینہ بھاری معلوم ہوتا ہے سینے میں جلن کی شکایت بھی ہوتی ہے اس مرض میں زرد رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی مریض کو ہر تین تین گھنٹے کے بعد پلائیں اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اس سے افاقہ ہوگا اس مرض میں مہاسے چہرے پر مہاسے اکثر نوجوانوں کو نکل آتے ہیں اس کی وجہ میدے کی گرمی اور خون کا غیر مصفی ہونا ہوتا ہے اس مرض کے علاج کے لیے نارنجی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک اونس دن میں تین مرتبہ پئیں اور یہی پانی چہرہ دھونے کے لیے بھی استعمال کریں تو معجزانہ اثر ہوتا ہے علاج کی کم از کم مدت تین ہفتے ہے ایکرومیگالی لعاب بنانے والے غدود میں جب خلل پڑ جاتا ہے تو انسان کا ہاتھ چہرہ اور پیر وغیرہ عجیب انداز سے بڑھ جاتے ہیں اس مرض میں نارنجی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی پلائیں اور تیل کی متاثرہ مقام پر مالش کریں علاج کی مدت تقریباً ڈیڑھ ماہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس مرض سے نجات حاصل ہو جائے گی ایڈیسن ڈیزیز اس بیماری میں گردے کی بیرونی جھلی متاثر ہوتی ہے جس سے لو بلڈ پریشر اور خون کی کمی کی شکایت ہو جاتی ہے بعض اوقات میدے اور جلد کے امراض بھی ہو جاتے ہیں اس مرض میں نیلے رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی مریض کو ایک ایک اونس صبح دوپہر شام پلائیں انشاءاللہ کچھ ہی عرصے میں افاقہ ہو جائے گا کمزوری اس مرض میں انسان کی قوت حیات میں کمی واقع ہو جاتی ہے اور نقاہت بڑھ جاتی ہے مریض چہرے سے نڈھال نظر آتا ہے اس مرض میں مریض کو نیلے رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک اونس ایک ماہ تک صبح اور شام استعمال کروانا چاہیے پیشاب میں البومن آنا اس مرض میں پیشاب میں چربی کا سر اخراج ہونے لگتا ہے اس مرض کے مریض کو بنفشی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک اونس صبح دوپہر شام استعمال کروانا چاہیے مکمل علاج کی مدت ایک ماہ بیس یوم ہے انشاءاللہ تعالیٰ ایک ماہ بیس دن اگر یہ استعمال کنٹینیو رکھا جائے تو اس مرض سے نجات مل جائے گی قلت حیض اس مرض میں یا تو ابتدا سے ہی حیض نہیں آتا یا کچھ مدت آ کر بند ہو جاتا ہے اس کی وجہ جسم میں خون کی کمی سخت کمزوری یکایک سردی کا لگنا بارش میں ایام حیض میں بھیگنا یا کسی مزمن مرض کا ہونا ہوتا ہے اس مرض میں سفید رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی مریض کو ایک ایک اونس صبح دوپہر شام پلائیں مکمل علاج کی مدت تین ہفتے ہے قلت خون اس مرض میں خون کی کمی ہو جاتی ہے جسم میں کیلشیم فاسفیٹ اور آئرن فاسفیٹ کم ہو جاتے ہیں جسم میں جب کیلشیم فاسفیٹ کم ہو جاتے ہیں تو خون کے ذرات میں کمی رونما ہو جاتی ہے کیونکہ یہی نمک ہڈی کی ساخت میں شامل ہوتا ہے جس سے ہڈی کا مغز یا ذرات اور خون بنتے ہیں جبکہ آئرن فاسفیٹ کے کم ہو جانے سے خون کی سرخی میں کمی ہو جاتی ہے یہ عارضہ دراصل حاد یا مزمن مرض کا نتیجہ ہوتا ہے اس مرض میں نیلے رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک اونس صبح دوپہر شام مریض کو پلائیں انشاءاللہ آپ حیرت انگیز نتائج دیکھیں گے پسینہ رک جانا پسینہ نکالنے والے غدود کے افعال میں رکاوٹ کی وجہ سے
اخراج پسینہ میں کمی واقع ہو جاتی ہے. اس مرض میں سرخ بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام مریض کو پلائیں اور سرخ بوتل میں تیار کردہ تیل کی جسم پر مالش کریں. ٹخنے کی کمزوری, اس مرض میں انسان کے ٹخنے کمزور ہو جاتے ہیں اور اس کے لیے چلنا پھرنا مشکل ہو جاتا ہے. اس مرض کے مریض کے ٹخنوں پر نیلے رنگ کی بوتل میں تیار کردہ تیل کی مالش دن میں کم از کم دو مرتبہ لازمی کریں, ان شاء اللہ تعالیٰ مرض سے نجات مل جائے گی. پیشاب نہ آنا, اس بیماری میں گردے سے پیشاب پہ اخراج نہیں ہوتا ہے. اس مرض کی وجہ جنسی بے اعتدالی ہوتی ہے, بعض اوقات اعصابی پریشانی سے بھی ایسا ہوتا ہے. اس صورت میں یا تو پیشاب بالکل نہیں آتا یا کم اترتا ہے. اس مرض میں سفید بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام استعمال کروائیں اور سفید بوتل کا تیل مقام نمبر 18 اور 23 پر مالش کریں. جائے براز کا مرض, اس میں اما مستقیم بیرونی طور پر کھل جاتا ہے جس کی وجہ سے مریض سخت تکلیف میں ہوتا ہے. اس مرض میں سرخ بوتل میں تیار کردہ تیل استعمال کروانا چاہیے. قوت گویائی کا سلب ہو جانا, اس مرض میں دماغ پر کسی صدمے کا اثر ہوتا ہے تو قوت گویائی سلب ہو جاتی ہے. اس بیماری میں نارنگی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام پلائیں اور مقام نمبر 13, 15 اور 16 پر بیرونی طور پر بھی مالش کریں. آواز کا بیٹھ جانا, جو اس محیط ہوتے ہیں ان کو اگر کوئی صدمہ پیش آ جائے تو انسان کی آواز بیٹھ جاتی ہے. اس بیماری میں سبز رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام استعمال کروائیں. ایک ہفتے کا علاج ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ دوبارہ شکایت نہیں ہوگی. منہ کے چھالے, زبان, مسوڑے اور ہونٹ وغیرہ پر چھوٹے چھوٹے سفید زخم ہو جاتے ہیں جن کی وجہ سے بعض اوقات بہت تکلیف ہوتی ہے. اس مرض میں سفید رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام استعمال کریں اور اسی پانی سے مریض کو کلی کروائیں. ان شاء اللہ تعالیٰ چند یوم میں ہی اس تکلیف میں افاقہ ہو جائے گا. مرگی, جب بدن میں سے رطوبت کا اخراج معمول سے زیادہ ہو جاتا ہے تو یہ مرض لاحق ہوتا ہے. اس کی وجہ سے عصبی نسائل اور عضلاتی ریشوں میں بعض فاسفیٹ کے اجزاء صغیرہ میں کمی واقع ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ جنسی بے اعتدالی, کمی خون اور چمبل وغیرہ بھی اس کے اسباب ہوتے ہیں. اس مرض کے مریض کو بنفشی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام پلائیں اور تیل کی مالش کریں. ورم زائدہ یا اپینڈیسائٹس, اس مرض میں اندھی آنکھ پر ورم آ جاتا ہے. یہ آنکھ 2 یا 6 انچ تک بڑھ جاتی ہے. اس مرض کے علاج کے لیے سرخ بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام مریض کو پلائیں اور مقام نمبر 5, 6, 7, 12, 17 اور 18 پر تیل کی مالش صبح اور شام کریں. شریان کی سوزش, اس مرض میں شریان کی تہہ میں سوزش ہو جاتی ہے. اس کے اسباب متعدی امراض, جراحت کے زخم, کیمیابی اور میٹابولک تبدیلیاں ہوتی ہیں. اس کے علاج کے لیے نارنجی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام مریض کو پلائیں. علاج کی مدت 1 ماہ 17 دن ہے تقریباً. جوڑوں کی سوجن, آج کل کا بہت عام مرض ہے جس میں انسانی میں جتنے بھی جوڑ ہیں ان سب میں یا ان میں سے چند ایک میں سوجن پیدا ہو جاتی ہے. نیلے رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام پلائیں. اس کے علاوہ نیلی سونف سے تیار کردہ تیل کی درد کے مقام پر مالش کریں. جلودھر, یہ درد پیٹ کا استسقہ ہے. شکم کی آبی جھلی سے متعلق جو گڑھا ہوتا ہے اس میں رقیق مادے کی زیادتی ہو جاتی ہے. سفید بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام پلائیں اور مقام نمبر 5 اور 18 پر تیل کی مالش کریں. سانس رک جانا, اس مرض میں خون سے آکسیجن کی مقدار ختم ہو جاتی ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے جس کی وجہ سے مرکز تنفس کا فالج ہو جاتا ہے. مریض کو فوری طور پر مقام نمبر 9, 15 اور 16 پر نارنجی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ تیل کی مالش کرنی چاہیے اور نارنجی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام پلائیں. ان شاء اللہ تعالیٰ فوری سکون ملے گا اور آرام آئے گا. کمزور یا تکلیف دہ بینائی, جیسے کہ نام سے ظاہر ہے کہ بینائی اتنی کمزور ہو جاتی ہے کہ مریض تکلیف محسوس کرنے لگتا ہے. اس تکلیف میں زرد رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی ایک ایک آنس صبح دوپہر شام مریض کو پلائیں اور زرد رنگ کی شعاعوں سے تیار کردہ تیل مقام نمبر 1, 2, 3, 17, 37 اور 38 پر لگائیں. اسما یا ضعف النفس, جب انسانی جسم میں نمکیات کی کمی ہو جاتی ہے تو چند عضوی مواد بیکار ہو جاتے ہیں اور طبیعت انہیں اخراج کے لیے پھیپھڑوں کی طرف دھکیل دیتی ہے, جہاں ان کی موجودگی تنفس میں تکلیف پیدا کرتی ہے, جس کے نتیجے میں پھیپھڑے کی ہوائی نالیوں میں تشنج ہو کر سانس میں تنگی پیدا ہو جاتی ہے. یہ مرض نوبتی ہوا کرتا ہے. اس کے ساتھ کھانسی بھی شدید ہوا کرتی ہے
और मरीज के लिए लेटना मुश्किल हो जाता है। सफ़ेद बोतल में तैयार करता पानी एक एक आंस सुबह दोपहर शाम मरीज या मरीजा को मुस्तकिल एक माह तक इस्तेमाल करवाना चाहिए और मकाम नंबर 5, 9 और 18 पर तेल की मालिश करनी चाहिए। इन पॉइंट पर सफ़ेद रंग के बोतल में तैयार करता तेल की मालिश भी किया करें। कान का बैरूनी हिस्सा, कान के बैरूनी हिस्से पर जो गढ़ा होता है इस मर्ज में वो मुतासर होता है जिसकी वजह से मरीज शदीद परेशानी में होता है। नीली बोतल में तैयार करता पानी एक एक आंस दिन में 3 मरतबा मरीज को पिलाएं और नीली शौओं के तेल की मालिश मकाम नंबर 10 पे करें। नफ़रत, इस मर्ज में मरीज को कर्राहत और नफ़रत हो जाती है, उसकी वजह नफ्सियाती है। इसलिए कि अगर किसी इंसान की बार बार मुखालफत की जाए तो उसके लाशऊर में खौफ बैठ जाता है। अक्सर इसी वजह से लोग शादी सैर तफरी और तालीम से खौफजदा हो जाते हैं और नफ़रत करते हैं। इस किस्म के मरीज को नीली बोतल में तैयार करता पानी एक एक आंस सुबह दोपहर शाम पिलाना चाहिए। कुछ अरसे के मुसलसल इस्तेमाल से सेहत हो जाती है। आज के लेक्चर का यहीं इख्तिताम करते हैं। इंशाल्लाह अगले लेक्चर पर इस मौजू पर मज़ीद बात करूँगा। इस दुआ के साथ इजाज़त चाहता हूँ कि अल्लाह ताला आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।